السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، ہم نے اس سے پہلے کے سبق میں مفرد حروف کا ریویژن کر لیا، اسی کے بعد ہم نے سبق نمبر دو میں مرکب حروف کو بھی لکھا۔ پیارے بچوں، آج ہم مرکب حروف کی مفرد حروف یعنی مرکب حروف اور مفرد حروف کا ریویژن کریں گے۔ یعنی مفرد حروف لکھ کر ہمیں اسی کی کٹے حروف لکھنا ہے خالی جگہ کے اندر، خالی جگہ کو کیسے پور کرنا ہے وہ ہمیں سیکھنا ہے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، ہمیں ہماری عربی کی بک میں ڈبل لائن کی جو نوٹ بک ہے اسی نوٹ بک میں ہم اسی طرح الف کو لکھیں گے، اسی کے بعد ہمیں الف کی کٹے حروف کو لکھنا ہے، تو ہم اسی طرح خالی جگہ کریں گے اور اسی خالی جگہ کے اندر ہمیں بک میں دیکھے بغیر مرکب حروف کو لکھنا ہے۔ اسی طرح الف کے بعد کون سا حرف آتا ہے؟ با، تو ہمیں حرف با لکھنا ہے، با کی کٹے حروف کو بھی ہمیں یہاں پر لکھنا ہے، اسی طرح خالی جگہ کر کر ہم با کی کٹے حروف کو لکھیں گے۔ اسی طرح ایک شروع میں آنے والی با، ایک بیچ میں آنے والی با، اور ایک ہے آخر میں آنے والی با۔ اسی کے بعد ہمیں با کے بعد کون سا حرف آئے گا؟ تو با کے بعد تا، تا سے تا، با کے بعد کون سا حرف آیا؟ تا، تو ہمیں تا کی کٹے حروف کو لکھنا ہے۔ ہم با کی تین کٹے حروف کو اسی طرح، تا کی تینوں کٹے حروف کو اسی طرح ہمیں لکھنا ہے۔ اسی طرح شروع میں آنے والی تا، ایک ہے بیچ میں آنے والی تا، اور ایک ہے آخر میں آنے والی تا۔ تا کے بعد کون سا حرف آئے گا؟ سا، تو ہمیں یہاں پر حرف سا کو لکھنا ہے، سا۔ اسی طرح تا کے بعد کون سا حرف آتا ہے؟ سا، سا کی مفرد حروف ہے اور سا کی تین کٹے حرف کو ہمیں لکھنا ہے، تو ہم اسی طرح سا، شروع میں آنے والی سا، اور ایک ہے آخر بیچ میں آنے والی سا، تو ہم اسی طرح یہاں پر بیچ میں آنے والی سا کو لکھیں گے۔ اسی کے بعد ہمیں آخر میں آنے والی سا کو بھی لکھنا ہے۔ سا کے بعد کون سا حرف آئے گا؟ تو سا کے بعد جیم، تو ہمیں یہاں پر جیم لکھنا ہے، حرف جیم کو لکھیں گے۔ اسی کے بعد ہمیں جیم کی تینوں کٹے حرف کو بھی لکھنا ہے، ایک شروع میں آنے والا جیم، ایک ہے بیچ میں آنے والا جیم، اور ایک آخر میں آنے والا جیم۔ پیارے بچوں، جیم کے بعد کون سا حرف آئے گا؟ ہا، ہمیں یہاں پر جیم کے بعد ہا حرف کو لکھنا ہے۔ ہا کی تینوں کٹے حروف کو بھی ہم اسی طرح خالی جگہ کے اندر ہم لکھیں گے، اسی طرح شروع میں آنے والی ہا، ایک بیچ میں آنے والی ہا، اور ایک ہے آخر میں آنے والی ہا۔ پیارے بچوں، ہا کے بعد کون سا حرف آئے گا؟ کھا، تو ہم کھا، حرف کھا کو لکھیں گے۔ کھا کی تینوں کٹے حروف کو ہم اسی طرح خالی جگہ کے اندر پور کریں گے، لکھیں گے، ایک شروع میں آنے والی کھا، ایک بیچ میں آنے والی کھا، اور ایک ہے آخر میں آنے والی کھا۔ کھا کی تینوں کٹے حروف کو بھی ہم نے یہاں پر لکھا۔ کھا کے بعد دال، دال حرف کو ہم نے یہاں پر لکھا، مفرد حرف دال۔ اب ہمیں دال کی کٹے حرف کو لکھنا ہے۔ پیارے بچوں، دال کی ایک ہے، کٹے حرف کتنی ہے؟ ایک، تو ہمیں ایک ہی کٹے حرف کو یہاں پر لکھنا ہے۔ دال کے بعد زال، تو ہمیں اسی طرح زال حرف کو بھی لکھنا ہے، زال کی بھی ایک ہی کٹے حرف ہے، تو ہم ایک ہی کٹے حرف لکھیں گے۔ اسی طرح ہمیں خالی جگہ کر کے ہمیں خالی جگہ کو پور کرنا ہے، تو پیارے بچوں، زال کے بعد کون سا حرف آئے گا؟ را، ہمیں را حرف کو لکھنا ہے، را کے بعد ہم را کی کٹے حرف کو اسی طرح لکھیں گے۔ را کے بعد کون سا حرف آتا ہے؟ زا، را کے بعد ہم حرف جا کو لکھیں گے، زا کی کٹے حرف کو ہم اسی طرح، کٹے حرف کو ہم اسی طرح لکھیں گے خالی جگہ کر کے، خالی جگہ کر کے ہمیں خالی جگہ کو پور کرنا ہے، زا کی کٹے حرف کو لکھنا ہے، تو ہم اسی طرح زا، ہر زا کی کٹے حروف کو لکھیں گے۔ زا کے بعد کون سا حرف آتا ہے؟ سین، تو ہم یہاں پر زا کے بعد حرف سین کو لکھیں گے، اسی طرح ہم نے حرف سین کو لکھا، مفرد حروف۔ اب ہمیں سین کی تینوں کٹے حروف کو بھی لکھنا ہے، ہم لکھیں گے شروع میں آنے والا سین،
एक बीच में आने वाला हर्फ सीन और एक आखिर में आने वाला हर्फ सीन। तो प्यारे बच्चों हमने यहाँ पर अलीफ से लेकर सीन तक के कटे हर्फ को हमने यहाँ पर लिखा। प्यारे बच्चों इसी तरह खाली जगह कर हमें खाली जगह पूर्ण करे सीखना है। तो प्यारे बच्चों हमें हमारी अरबी की बुक में कितनी बार लिखना है, दो मरतबा, मुफरद हुरूफ और मुरक्कब हुरूफ इसी तरह खाली जगह करके हमें पूरे सीखना है। हमें हमारी अरबी की बुक में दो पेज भरकर होमवर्क करना है। याद रहे कि हम देखे बगैर लिखने की कोशिश करेंगे। हमें मुरक्कब हुरूफ को मुंह पर यानी देखे बगैर अरबी की नोटबुक में, अरबी की बुक में देखे बगैर हमें लिखना है। प्यारे बच्चों ये है हमारा आज का सबक और आज का होमवर्क। आगे के सबक में इंशाल्लाह आगे के हुरूफ का रिवीजन करेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।